Assalamu alaikum, my dear students. We are here once again for another interesting session of Principles of Management. Humne planning ki discussion shuru ki thi. We are into the planning phase. Planning is very important. We learn that it is a process. It helps us to set our goals. It helps us to resolve our strategies. It helps us to first look into the what measurable there would be and how we will make it quantifiable. تو آئیے ذرا بریفلی تھوڑا سا اس کو پھر ریکیپ کریں اور ہم لرننگ جرنی لرننگ سیشن کنٹینیو کریں اس انٹرسٹنگ ٹاپک کے اندر اور مزید پلاننگ کے پرسپیکٹو کے اندر یہ چیز لرن کریں کہ ہاؤ دس امپورٹنٹ فنکشن ہیز ٹو بی پرفارمڈ بائی ایوری مینیجر ریگارڈلیس آف وٹ لیول ہی اور شی وڈ بی ورکنگ ان دی آرگنائزیشن. ہم نے یہ کہا تھا کہ وی لک ایٹ دی اسٹریٹجک گولس, وی لک ایٹ دی ٹیکٹیکل گولس, وی لک ایٹ دی آپریشنل گولس. Everybody in the organization has some goals in the work agenda. It has to be achieved. Then we said goals could be financial. Goals could be productive or production related. Goals could be sales related. Goals could be strategic, long term. But whatever it is required that each and every one of us work in the organization, resolve those strategies and achieve those goals. پھر ہم نے یہ پچھلے سیشن میں لرن کیا کہ ہر گول کے لیے جو بھی ہم ڈیفائن کرتے ہیں, ایفرٹس انٹینسیفائی کرتے ہیں, ڈائریکشن اپنی سیٹ کرتے ہیں, پھر پلانس ڈیولپ کیے جاتے ہیں, اسٹریٹجک پلانس, ٹیکٹیکل پلانس, آپریشنل پلانس. ان پلانس کی مدد سے ہم ان گولز کو اچیو کرتے ہیں. سو ان ادر ورڈز پلانس ول گائیڈ اس, ول ہیلپ اس ٹو اچیو دیٹ پرٹیکولر ڈیسٹینیشن. سو لیٹس کنٹینیو آن ود دی سیم اسپرٹ. لیٹس ٹرائی ٹو لرن دین اف فنکشنز اینڈ پرپز آف پلاننگ از کلیئر, دین ہاؤ ڈو وی گو تھرو دا پلاننگ پروسیس, وٹ آر دا ڈفرنٹ اپروچز اویلیبل ٹو اس, ہاؤ وی سیٹ دی گولز, and then how we achieve them. Formal or informal planning. In other words, planning could be informal. Informal planning ka matlab kya hai? Ki goals could be not written down. Nothing is written down. We talk together, we set some goals, and everybody knows what it is. Informal. Little or no sharing of goals. Okay, I set my goal by myself, for my own department, for my own office, for my own production floor, for my own work area. But it is not shared with the others. Informal planning ka ek ye tarika bhi ho sakta hai, ke general or lacking in continuity. They are general. Koi set targets nahi hai. Ya continuity bhi lack kar rahi hai. Ke is quarter mein to humne planning kar li, agle mein koi planning nahi hai. Summer ke liye planning hai, winter ke liye planning nahi hai. Continuity nahi hai. This would be, you can call it informal planning. But when we look at the formal planning, this means it should be written down, goals should be specific, and we should know what we are talking, and we should know what we are expecting from ourselves, from all of us. And then number two, specific action program should exist. Specific strategies should be resolved how to achieve the goal. That's a formal planning. Once again, formal planning means goal should be written, goal should be specific, strategies and the action programs should be specified and resolved how to achieve those goals. Ye fark hai formal mein aur informal mein. How do we develop these plans? What are the approaches to planning? Traditionally, in general, it's a top-down approach. We look towards the top management, that they will prepare the goals, they will define the goals, they will do the planning. In other words,
پلاننگ از ڈن بائی دی ٹاپ مینیجرس. اچھا یاد ہے سائنٹیفک مینجمنٹ میں ہم نے کیا کہا تھا, فریڈرک ٹیلر, سائنٹیفک مینجمنٹ اینڈ ایون ان ایڈمنسٹریٹو مینجمنٹ وی سیڈ گول آف دی ٹاپ مینیجر از ٹو تھنک اینڈ پلان اینڈ گول آف دی ورکرز از جسٹ ٹو کیری آؤٹ دوز پلانس. اچھا 100 سال پہلے تو شاید یہ کانسیپٹ ٹھیک تھا, لیکن اب آپ مجھے بتائیے 21st century میں when people have more aware, even workers are more informed about their work, about their process, and they're comparatively more educated. تو کیا خیال ہے کہ وہ آپ کو کوئی انٹلیکچوئل انپٹ دینا چاہیں گے؟ پلاننگ کیا ہے؟ پلاننگ ایک انٹلیکچوئل انپٹ ہے نا, ہاؤ ٹو ڈو تھنگس, ہاؤ ٹو کیری آؤٹ دی پروسیس ان دا بیسٹ وے پاسبل, سو دی آرگنائزیشن ول بی مور ایفیشنٹ, پرفارمنس وڈ بی بیٹر, پروفٹیبلٹی ول بی مچ ہائر. تو آپ مجھے بتائیے کہ جو کام کرنے والے لوگ ہیں اگر وہ آپ کو کوئی انپٹ دینا چاہیں تو صرف یہ کہہ کر کے جی میں تو سائنٹیفک مینجمنٹ کو فالو کرتا ہوں, 100 سال پہلے وہ طریقے لکھے گئے تھے تو اس لیے I'm not ready to listen to you. My dear students, my dear managers of tomorrow, this approach is not going to work in the days and the months and the years to come. اسی لیے آپ کسی بھی آرگنائزیشن میں جائیے آپ کو نظر آئے گا بیسٹ employee of the month. Now best employee of the month could be a security guard, front manager, head of the department, or maybe some other person. So the employees are doing their job in the different departments where the goals are set. And each one of them is helping the organization to serve the customer. So operators bhi, workers bhi, managers bhi, sab important hain. Aur ye ek naya lesson hai جو ہم لرن کر رہے ہیں آنے والے دنوں کے لیے اور آنے والے مہینوں کے لیے, کہ پھر پلاننگ جب کی جائے تو بہتر ہوگا یہ طریقہ کہ ہم تمام امپلائیز کو آنے والے دنوں میں انوالو کریں, اور اس کو ہم انکلوسیو پلاننگ کہتے ہیں, ابھی ہم اس کی بھی بات کرتے ہیں. لیکن بہرحال ایک ٹریڈیشنل جو اپروچ ہے ٹاپ ڈاؤن, کہ ٹاپ مینیجرز پلان کریں, فارملی پلان کریں, اور دیکھیے پھر یہ بھی ہوگا کہ کچھ آرگنائزیشنز کے اندر فارمل پلاننگ ڈپارٹمنٹس ہوتے ہیں. ان ڈپارٹمنٹس کا کام کیا ہوتا ہے کہ دیر آر سم اسپیشلسٹ, اینڈ دیز اسپیشلسٹ دے لک اینڈ دیئر سول ریسپانسبلٹی از ٹو ہیلپ اینڈ رائٹ دی آرگنائزیشنل پلانس. آپ نے سنا ہوگا پلاننگ انسٹیٹیوٹس, اکنامک پلاننگ ونگ گورنمنٹ کے آفیسز میں ہوتا ہے, فائنینشیل پلاننگ ونگس, ان لوگوں کا, ان اسپیشلسٹ کا, ان مینیجرز کا اسپیسیفک کام یہ ہوتا ہے کہ آرگنائزیشن کے پلانز کو وہ لکھیں اور فارمل پلاننگ کے اندر آرگنائزیشن کی ہیلپ کریں. لیکن جیسے میں نے ابھی عرض کیا تھا کہ دس اپروچ کوڈ بی بیٹر اف وی یوز دی انکلوسیو اپروچ. ناؤ واٹ از انکلوسیو اپروچ؟ دی انکلوسیو اپروچ از دیٹ یو ٹرائی ٹو انوالو امپلائیز ایٹ ایچ لیول. دیکھیے کام کنہوں نے کرنا ہے, گول اچیو کرنے میں ہیلپ کون لوگ کر رہے ہیں؟ آئی تھنک آل آف دم. تو یہ صرف آپ کا ایک مائنڈ سیٹ ہے, جاب آپ ہی کی ہے, رسپانسبلٹی آپ ہی کی ہے, لیکن اگر آپ ان کو پلاننگ کے اندر آئیڈیا جنریشن میں انوالو کریں گے, ان کی ان پٹ بھی لے لیں گے, اور ان کی ان پٹ لے کر فارمل ایک ڈاکومنٹ, ایک پلان بنا کر انہیں کو دیں گے, آئی تھنک دے ول اون اٹ, دے ول بی مور موٹیویٹڈ, دے ول بی مور کمیٹڈ, اینڈ دا پرفارمنس وڈ بی بیٹر. تو یہ اپروچ یہ کہتی ہے کہ امپلائیز ایٹ ایچ لیول ول ڈیولپ پلانز وچ آر سوٹڈ ٹو دیئر نیڈس, آف کورس دین دے ول گیٹ اٹس اپروول فرام دا مڈل مینیجر اور دی ٹاپ مینیجر, اینڈ دی امپلائیز ول ایکوائر ان دس وے ا گریٹر سینس آف امپورٹینس. اچھا آپ مجھے بتائیے, کیا آپ کو جب مشورے میں شامل کیا جائے, مشورے میں شامل کرنا یہ پلاننگ ہی تو ہے نا, کہ آپ سے بھی پوچھا جا رہا ہے, تو ڈو یو فیل اے لٹل ایلیویٹڈ, ڈو یو فیل اے لٹل ہیپی؟ اچھا ہماری بھی کسی نے سنی,
یہ ڈیزائر، یہ خواہش، یہ نیڈ تو ہر امپلائی کی ہے. آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ امپلائی جو گیٹ کے اوپر سیکیورٹی کی جاب پر اسائن آپ نے کیا ہوا ہے، اگر آپ اس سے یہ پوچھیں کہ بھائی سیکیورٹی کے پروسیس کو امپلیمنٹ کرتے ہوئے، سیکیورٹی کے گولز کو اچیو کرتے ہوئے کوئی امپروومنٹ کی جا سکتی ہے؟ ہم پلان بنا رہے ہیں، ذرا آپ بھی بتائیں کیسے اس میں بہتری لائی جا سکتی ہے. آئی تھنک ہی ول فیل اے سینس آف امپورٹینس اینڈ ہی ول بی اے ویری ایفیشنٹ ورکر بیکاز دے آر پارٹیسپیٹنگ ان دا پروسیس. اب دیکھیے، ٹھیک ہے، ریسپانسبلٹی مینیجر کی ہے، اسی کو کرنا ہے، اسی سے پوچھا جائے گا. تو اگر آپ ان کو انوالو کریں گے اور ان سب لوگوں سے ان پٹ لیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ پروسیس بہتر ہوگا، پلاننگ پروسیس، گول سیٹنگ کے اندر بہتری آئے گی، اینڈ آئی ایم شیور پرفارمنس لیول ول آلویز گو اپ. یہ ایک کلیکٹو ڈیسیژن میکنگ ہے، یہ ایک مشاورت ہے، اور دیکھیے مشاورت میں کام کرنے میں کام کے حوالے سے، گول سیٹنگ کے حوالے سے، پلاننگ کے حوالے سے سب سے مشاورت کی جا رہی ہے، اور مشاورت تو ہر آدمی دے سکتا ہے، اس لیے کہ یہ انٹلیکچوئل انرجی کام کرنے کے حوالے سے تو سب کے پاس ہے. ڈیسیژن، یس، ڈیسیژن کوڈ بی میڈ دیٹ ہاؤ ٹو ڈو، وٹ ٹو بی ڈن، ہو ول ڈو اٹ، وین ٹو ڈو اٹ، بائی دی مینیجر اور دی ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ. سو مائی ڈیئر اسٹوڈینٹس، لیٹس میک اٹ کلیئر ناؤ دیٹ پلاننگ از بیسیکلی سیٹنگ دا گولز، ڈیولپنگ دا پلانز وچ ول لیڈ ٹو دی گول اٹینمنٹ، اینڈ الٹیمیٹلی اٹ ول لیڈ ٹو آرگنائزیشنل ایفیشنسی اینڈ افیکٹونیس. سو وٹ از دا پلاننگ پروسیس؟ نمبر ون، یو سیٹ دا گولز. نمبر ٹو، ڈیولپ دا پلانز. نمبر تھری، these plans should help you to lead to the goal attainment results, and these results will definitely increase the efficiency and the effectiveness of the organization in terms of performance, in terms of profitability, in terms of reducing the customer complaint, in terms of increasing the customer satisfaction, customer delight, customer awareness, you name it. And that is the purpose of the planning process. Let's look in detail then. What are the steps in goal setting? Number one, review the organization's mission. Ye mission kahan se aa gaya? Mission hi se to goal evolve honge. Har organization ka kuch na kuch to purpose hoga na. Why the investors or the owners of the organization build this organization? کیا مقصد تھا؟ مشن، پرپز، پرپز آف ایگزٹینس. لیٹس ریویو اٹ، لیٹس ریڈ اٹ. اور عموماً ہر آرگنائزیشن کی مشن اسٹیٹمنٹ موسٹ آف دی ٹائم لکھی ہوئی ہوتی ہے. کسی بھی آرگنائزیشن میں جائیے، ان سے پوچھیے آپ کی آرگنائزیشن کا مشن کیا ہے. بعض اوقات آپ کو اسٹیٹمنٹ لکھی ہوئی ملے گی، بعض اوقات اس کے اونرز یا انویسٹرز آپ کو بتائیں گے کہ ہم نے یہ آرگنائزیشن کیوں بنائی تھی. ابھی ہم ڈسکس کرتے ہیں کہ مشن میں کیا چیزیں شامل ہوتی ہیں، لیکن گول سیٹنگ کے اندر نمبر ون، یو ریویو دی آرگنائزیشن مشن. نمبر ٹو، یو ایویلویٹ واٹ آر دی اویلیبل ریسورسز. اس لیے کہ گول وہ ہونا چاہیے جو اٹینیبل ہو، اچیویبل ہو. تو واٹ آر دی اویلیبل ریسورسز؟ اچھا، پھر ریسورسز کی جب ہم بات کر رہے ہیں، ہم اسپیسیفائی نہیں کر رہے کون سے ریسورسز. یو ہیو ٹو لک آن آل آف دم، ہیومن، فائنینشل، مٹیریل، انفارمیشن، ٹیکنالوجی، یو نیم اٹ، آل ریسورسز وچ آر ریکوائرڈ ٹو اچیو دا گول. نمبر تھری، دین یو ڈیٹرمن the goals individually or with input from others. Choice is yours. Abhi humne kaha tha na, formal planning ke andar ye top manager baith ke kar le, head of the department kar le, ya aap tamam logon ko
آپریٹرز، ورکرز، اسکل، سیمائی اسکل، ٹھیک ہے وقت ذرا لگے گا، لیکن یقین کیجئے جب سب کی کمٹمنٹ، سب کی اوننگ اس میں شامل ہوگی، ریزلٹس بہتر ہوں گے. نمبر چار، دا گول شوڈ بی کانگروئنٹ ود دی آرگنائزیشنل مشنز. مطابقت ہونی چاہیے. یہ نہیں کہ آرگنائزیشن کا مشن کچھ اور ہے، گولز کچھ آپ اور اسپیسیفائی کر رہے ہیں. آرگنائزیشن ٹیکسٹائل سیکٹر میں کام کر رہی ہے اور آپ یوٹیلیٹی پروڈکشن کی یا الیکٹریسٹی پروڈکشن کی بات کر رہے ہیں. آرگنائزیشن کا پرپز پیپر پروڈکٹس بنانا ہے اور آپ کچھ کیمیکلز کی بات کر رہے ہیں، نہیں، ایسا نہیں ہوگا. وی ٹاکنگ اباؤٹ دیٹ دے شوڈ بی کانگروئنٹ، مطابقت آرگنائزیشن کے مشن کے ساتھ، آرگنائزیشن کے گول کی. اینڈ دین نمبر فائیو، رائٹ ڈاؤن دا گولز اینڈ کمیونیکیٹ دیم ٹو آل وی نیڈ ٹو نو، آل آف دوز ہو نیڈ ٹو نو وٹ دوز گولز آر. اس لیے کہ جب تک آپ کمیونیکیٹ نہیں کریں گے، کیسے وہ آپ کو ہیلپ کریں گے گول کے اچیومنٹ کے اندر؟ اور گول اگر اچیو نہیں ہوں گے تو پرفارمنس کیسے بہتر ہوگی؟ نمبر سکس، ریویو دی ریزلٹس دیٹ ویدر گولز آر بینگ میٹ اور ناٹ. یہ پورا ایک پروسیس ہے. آخری حصہ اس کا کیا ہے؟ ریویو اٹ. اس لیے کہ نیکسٹ پلاننگ پروسیس کے لیے، نیکسٹ سائیکل کے لیے. اچھا، وہ نیکسٹ سائیکل جو ہے نیکسٹ کوارٹر بھی ہو سکتا ہے، نیکسٹ منتھ بھی ہو سکتا ہے، نیکسٹ ویک بھی ہو سکتا ہے، نیکسٹ ڈے بھی ہو سکتا ہے. اور دیکھیے، کاش ہم ڈیلی صبح اٹھ کر اپنے دن کے گول سیٹ کریں، دن بھر کام کریں، رات سونے سے پہلے ریویو کریں کہ ہمارے آج کے ریزلٹس کیا، ہماری زندگی کا جو مقصد ہے، مشن آف دا لائف، اس کے یہ گولز تھے آج کے دن کے لیے. ہم نے کچھ کام کیا، سو ورک ہیز بین پرفارم، ریزلٹس آر دیئر. آر دی ریزلٹس میچنگ ود دا گولز؟ کین آئی ڈکلیئر مائی سیلف سکسیسفل فار دا ڈے؟ اف ناٹ، ٹمارو مارننگ آئی شوڈ ریویو مائی پلان، آئی شوڈ ریویو مائی اسٹینڈرڈ، اینڈ آئی شوڈ فائنڈ آؤٹ ویئر ڈڈ تھنگس گو رانگ، ویئر آئی ڈیڈ ناٹ پٹ مائی ایفرٹ، ویئر مائی ڈائریکشن واز مس ڈائریکٹڈ، ویئر آئی واز ناٹ پرسسٹنٹ. وہ جو ہم نے پڑھا تھا، بینیفٹس آف پلاننگ. لیکن دیکھیے، آپ نے اپنی زندگی کا ایک دن انویسٹ کیا، کچھ گولز اچیو ہوئے، کیا ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے وہ مشن پورا ہوا یا نہیں؟ سیم از دی کیس ود دی آرگنائزیشن. دا ڈیز ول بی گون، دا ویکس ول بی گون، دا ایئر ول بی گون. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے، ایٹ دی اینڈ آف دا ویک، ایٹ دی اینڈ آف دا ایئر، مشن کے مطابق جو گولز تھے اچیو ہوئے کہ نہیں؟ سیم از دی پروسیس. اینڈ دین یو ریویو اینڈ بی ریڈی فار نیکسٹ ڈے، نیکسٹ ویک، نیکسٹ منتھ، نیکسٹ ایئر. ہیئر کمز دا مشن. دس از دی پرپز آف دی آرگنائزیشن. اچھا، آرگنائزیشن کی بھی کوئی لائف ہوتی ہے؟ بلکہ آرگنائزیشن کا بھی کوئی لائف سائیکل ہے. اگلا فنکشن آ رہا ہے پولکا کا، آرگنائزنگ. Yes, we will learn. Every organization goes through a life cycle. Exactly the same way as you and me go through a life cycle. 50 سال، 60 سال، 100 سال. یاد ہے میں نے ایک organization کا ذکر کیا تھا، وہ کون سی تھی جو ابھی تک 100 سال سے موجود ہے، کام کر رہی ہے، productive ہے، profitable ہے؟ اور اس آرگنائزیشن کا جو مالک تھا، اس نے ہمیں ایک مینجمنٹ تھیوری بھی دی. بھلا کون سی ہے بتائیے؟ کچھ یاد آیا؟ ہینری فوئل، یاد ہے اس کی کمپنی، فرانس میں ابھی بھی موجود ہے. تو اس آرگنائزیشن کا کچھ مشن ہے جس کے لیے لوگ کام کر رہے ہیں، گولز اچیو کر رہے ہیں،
پلانز بنا رہے ہیں اور ریزلٹس یہ بتاتے ہیں کہ وہ کمپنی ابھی زندہ ہے, وہ کمپنی ابھی سکسیسفل ہے, وہ کمپنی ابھی تھرائیو کر رہی ہے, مارکیٹ میں لوگ اس کے پروڈکٹ اس کے سروسز بائی کرنے کے لیے تیار ہیں. تو ہر آرگنائزیشن کا ایک پرپز ہوتا ہے. اچھا, پروفیسر ڈیمنگ کی میں نے بات کی تھی. پروفیسر ڈیمنگ نے جاپانیوں کو جب کوالٹی مینجمنٹ, ٹوٹل کوالٹی مینجمنٹ, ٹی کیو ایم کے کانسیپٹ پڑھائے اور جاپانی آج اس کو پروفٹ کے طور پر یاد کرتے ہیں, اس کی فلسفی کا پہلا نقطہ یہ تھا, یو مسٹ کریٹ اے کنسسٹنسی ان یور پرپز فار دی آرگنائزیشن. آپ کے مقصد کے اندر ایک کنسسٹنسی ہونی چاہیے, ایک کنٹینیوٹی ہونی چاہیے. دیٹس واٹ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ. وٹ از دی پرپز, وٹ از دی ریزن آف یور بینگ ہیئر, دیٹ از واٹ ڈیمنگ آسک دیم. دین اف یو ڈونٹ نو وائی یو آر ہیئر, دین اٹ از پرپز لیس. آرگنائزیشن بھی پرپز لیس ہے, لوگ بھی پرپز لیس ہوں گے, ڈائریکشن لیس ہوں گے. تو مائی ڈیئر اسٹوڈینٹس, مشن gives you a direction, mission gives you a purpose, mission gives you a reason for existence. تو جب آپ کو ایک ریزن ملے گی, جب آپ کے ایگزسٹ کرنے کا ایک مقصد ہوگا, تو آپ کا وزن نہیں بڑھے گا, آپ کا قد کاٹ, آپ کی آرگنائزیشن کا قد کاٹ بڑھے گا, پرفارمنس بہتر ہوگی. تو اس لیے مشن از ویری امپورٹنٹ. مشن اسٹیٹمنٹ مسٹ بی ویری کلیئر اینڈ اٹ شوڈ ڈسکرائب وٹ از دی ریزن آف آور کمپنیز ایگزٹنس. گول, ریمبر وی سیڈ گول شوڈ بی ڈیرائیوڈ فرام دا مشن. دیز آر دا فیوچر ٹارگیٹس, دیز آر دی اینڈ ریزلٹس وچ my organization wish to achieve. I have a life cycle. I want to survive. I want to thrive. I want to be successful. I want that the people should talk about me. Well, then achieve some future targets. You should be successful. And these should be some end results. End result of the day, end result of the week, end result of the year, end result of the 5 years. تو 5 year کو ہم کہیں گے strategic goals, ایک سال کو ہم کہیں گے tactical goals, ایک مہینے کے goals کو operational goal کہہ لیجیے. یہ سب آپس کے اندر integrated, coordinated ہوں گے تو mission company کا پورا ہوگا. اور آپ مجھے بتائیے, جس کمپنی کا مشن پورا ہو رہا ہو, وہ کمپنی کبھی آؤٹ آف جاب ہوگی؟ آپ کے شہر میں ذرا نظر دوڑائیے, ایسی کمپنیاں جن کے دروازے بند ہو گئے, ایسے کارخانے جو اب کچھ نہیں بنا رہے, ایسی کمپنیاں جو اب سرو نہیں کر رہی, یا تو ان کے مشن کے اندر کچھ پرابلم تھا یا ان کے پلاننگ پروسیس کے اندر کچھ گڑبڑ تھی, وہ کلیئر نہیں تھے, ان کا پرپز کچھ نہیں تھا. اور پرپز لیس ہمیشہ ڈائریکشن لیس ہوتا ہے, کچھ نہ کچھ تو ہو کے ہی رہتا ہے, لیکن وہ جو کچھ ہو رہا ہوتا ہے نا, کیا یہ وہ اینڈ ریزلٹس ہیں جو اس کمپنی کو چاہیے ہوتے ہیں؟ اور پھر ایک دن یہ ہوتا ہے کہ وہ کمپنی اپنے دروازے بند کر دیتی ہے, اس لیے کہ اس نے پرپز اپنا اچیو نہیں کیا. اور گول کو اچیو کرنے کے لیے مینس کیا ہے؟ دیکھیے نا, گول ہم نے کہا اینڈ ریزلٹ ہے. سو ٹو اچیو سرٹن اینڈس یو گٹ ٹو ہیو سم مینس. ہاؤ ٹو ریچ ایٹ دیٹ اینڈ, ہاؤ ٹو ریچ ایٹ دی اینڈ آف دا روڈ, ہاؤ ٹو ریچ ایٹ دی اینڈ آف دا سٹی, ہاؤ ٹو ریچ ایٹ دی اینڈ آف دا ورلڈ. وٹ مینس شوڈ آئی ٹیک؟ شوڈ آئی واک؟ شوڈ آئی ٹاک؟ Should I fly? Should I swim under the bridge? Or should I walk over the bridge?
mean. That is the plan. So plan is a mean which is devised for attempting to reach a goal. You must know how far to walk, how far to ride on a bicycle, how far to ride on a car, how far to take a plane to achieve the goal. یہ کلیئر ہونا چاہیے اینڈ دیٹ از واٹ دا پلان از. تو میں اگر یہ کہوں کہ ایک مشن ہے وہ آرگنائزیشن کا پرپز ہے, وہ ہم سب نے اچیو کرنا ہے. گول وہ اینڈ ریزلٹس ہیں جو اچیو ہونے چاہیے, وہ میجر بھی ہوں گے. پلان وہ طریقہ کار ہوگا, وہ اسٹریٹجی ہوگی, وہ مین ہوگا جو آپ یوز کریں گے اس اینڈ ریزلٹ کو اچیو کرنے کے لیے. ایگزیکٹلی وہی چیز ہے, یہ مشن لیڈنگ ٹو دا گولس. سو یو گٹ دا مشن, گولس آر ڈیرائیوڈ فروم دا مشن. نا مشن از دیئر دا پرپز, گولس مارکیٹنگ گول, فائنینشیل گول, پروڈکشن گول, امپلائیز سیٹسفیکشن گول, کسٹمر سیٹسفیکشن گول, امپلائیز ٹریننگ گول, process improvement goal, technology improvement goal. You set the goal, but these goals should be incongruent, mutabagat, with the mission. Agar ye goal mission ke saath mutabagat nahi karenge, phir kya hoga? Aap khud bataiye. Mission will become purposeless. Uski organization jo purposeless hoti hai, uski humne kaha tha لائف سائیکل چھوٹا ہو جاتا ہے, کم ہو جاتا ہے. آپ خود ذرا سوچئے کہ وہ آدمی جو کنفیوزڈ ہوتا ہے, وہ آدمی جس کی کوئی سمت نہیں ہے, وہ کھویا ہوا ہے. اور کھوئے ہوا آدمی اپنے ریسورسز کو ویسٹ کر رہا ہوتا ہے. تو وہ آرگنائزیشن جو کھوئی ہوئی ہو, جو پرپز لیس ہو, اس کے دیکھیے گولز تو کچھ نہ کچھ اچیو ہوں گے, لیکن وہ گولز اس کے مشن, اس کے پرپز کو سرو نہیں کر رہے ہوں گے. سو وی آر ٹاکنگ اباؤٹ دوز ریزلٹس وچ ول سرو مائی مشن, وی آر ٹاکنگ اباؤٹ اچیونگ دوز گولز وچ ول ہیلپ می ٹو اچیو سکسیس ان مائی مشن. ٹھیک ہے, اب ان گولز کو کیسے آپ اچیو کریں گے؟ دا مینز آر دا پلانز. اور جب آپ نے وہ پلانز اڈاپٹ کیے, وہ مینز اڈاپٹ کیے, وہ اسٹریٹجیز آپ نے اڈاپٹ کی, تو اب مجھے یہ دیکھنا ہے کہ کیا اینڈ ریزلٹس جو ہیں, گول جو اچیو ہوا, وہ ایفیشنٹ ہے یا افیکٹونیس ہے. اور اگر وہ ایفیشنٹ ہے اور افیکٹونیس اس کے اندر پائی جاتی ہے, تو مشن پورا ہو رہا ہے. یہ فیڈ بیک لوپ ہے. آگے چل کے اس کی تفصیل ہم دیکھیں گے, ہم ریویو کریں گے. لیکن اگر ہر کوارٹر کے بعد, ہر ریویو پروسیس کے بعد آرگنائزیشن کی ایفیشنسی, گول کی ایفیشنسی, گول کی افیکٹونیس مشن کو سرو نہیں کر رہی, پرپز کو سرو نہیں کر رہی, آئی ایم سوری, دا لائف ول بی شارٹ, وی ول بی ڈسپیئرڈ. لوگ دنیا میں وہی زندہ رہتے ہیں جن کی زندگی کا کوئی پرپز ہوتا ہے. آرگنائزیشن دنیا میں وہی لمبی عمر پاتی ہیں. میں ان کا نام نہیں لینا چاہتا, لیکن ایسی آرگنائزیشن آپ کو نظر آئیں گی آپ کے شہر میں, آپ کے ارد گرد, دنیا کے اندر. اور جو لمبے عرصے سے موجود ہیں, دے آر سروائیونگ فار اے لانگ ٹائم, دیئر مشن از ویری اسٹرانگ, their purpose is very deep rooted. اچھا اگر کسی آرگنائزیشن کا مشن یہ ہو کہ اس نے سوسائٹی, اس نے کمیونٹی, اس نے انسانیت کو ہیلپ کرنا ہے, آپ مجھے بتائیے کہ would that organization will be ever out of job? Probably not. ہاں profitability ہے کہ بھائی مجھے بس 3 مہینے کے اندر ہی, ایک میں نے جوس کی کمپنی بنائی, گرمیوں کا سیزن آ رہا تھا, میرا مشن کیا تھا, بس مجھے پروفٹ اکٹھا کرنا ہے.
اور کچھ گڑبڑ شڑبڑ قسم کے مٹیریل لے کر میں نے جوس بنایا، میں نے بیچ دیا، پروفٹ بھی آ گیا. یہ بھی ممکن ہے کہ بیچتے ہوئے انلیگل مٹیریل کو یوز کرتے ہوئے، شوگر کی بجائے کوئی شوگر کے سبسٹیٹیوٹ یوز کرتے ہوئے جو لوگوں کی صحت کے لیے نقصان دہ ہیں، میں پکڑا بھی جاؤں، جیل بھی چلا جاؤں، تو پرپس تو سرو نہ ہوا. تو مائی ڈیئر اسٹوڈینٹس، سرونگ دی پرپز اونلی فار پروفٹ اینڈ پروفٹ فار روپیز اینڈ ڈالر، نو گڈ. وائی؟ بیکاز ریمبر وی لرن سوشل ریسپانسبلٹی، ایتھکس آف دی مینیجر. سو یورز اینڈ مائنڈ سوشل ریسپانسبلٹی از دیٹ وی گیو ٹو دی سوسائٹی، بیکاز سوسائٹی از ہیلپنگ اس، اٹس اے سائیکل. سوسائٹی ہیز گیون یو ریسپیکٹ، کسٹمرز آف دی سوسائٹی از بائنگ یور پروڈکٹس، دے آر ہیلپنگ یو ٹو اچیو یور مشن. یو مسٹ سرو دی سوسائٹی ان دی ریسپانسبل وے اینڈ ان دی ایتھیکل وے، دین سوسائٹی ول آلویز ڈو جسٹس فار یو، یو ول سروائیو، یور کمپنی ول بی دیئر، یو ول بی ان دا جاب، یور فیملی ول بی ہیپی، ایوری بڈی ول بی ہیپی. مشن اسٹیٹمنٹ بڑی امپورٹنٹ ہے نا. دس مشن اسٹیٹمنٹ مے بی ان ریٹن، لیکن اس کمپنی کے اونر، اس کمپنی کے مالک، اس کے انٹرپرنور، اس کے انویسٹر، اس کے اسٹیک ہولڈر، اس کے شیئر ہولڈر، ان کو پتا ضرور ہونی چاہیے. اٹ کڈ بی ان ریٹن، بٹ آئی تھنک بیٹر اٹ از اف اٹ از ریٹن. کاش ہم ڈیلی یہ لکھیں اور دیکھیں. مقصد حیات فرد کا، مقصد حیات پرپز آف لائف، مشن آف لائف مینیجر کا، پرپز آف لائف آف دی آرگنائزیشن، از اٹ بینگ فلفلڈ اور ناٹ؟ اف اٹس بینگ فلفلڈ، آئی تھنک پرسن ول سروائیو، مینیجر ول سروائیو، اینڈ دی آرگنائزیشن ول سروائیو. سو مشن گائیڈز اس، اٹ کڈ بی ان ریٹن، it may address the customers of the organization. Customer to honge na. It may address the products and services which are being offered by the organization. It may address where is the organization located or to which customers they would like to serve. It may address technology. The mission statement could have concern why they want to survive. Mission statement could show its concern for the public image, social responsibility. Mission statement could show concern for the employees. So there has to be some reason, some purpose. And if the mission statement could include them all, this would be the best. I've seen some companies. A company mission statement I've seen, they are producing products in the baby care sector. You know, they're producing baby oils, baby powders, baby shampoos, baby creams, and you name it. And you know what this company's mission statement says? They say, we are helping babies, mothers, fathers, doctors, nurses, hospitals, everybody who is in the business of helping the babies. And the company's statement is very good. And you know, when you're making a product for the baby, this is the most sensitive personality on earth. And let me ask you, what is the language of the babies? Babies of the world. Do they have a language? Yes, they do. What is their language? Their language is only understood by their mothers. How do they understand? I don't know. But since they have a purpose, they have a mission, the baby understands the mother, and the mother understands the baby. Top manager understands the mission of the organization, and the organization employees should be told what are the goals to be achieved, what are the end results, and what means should be achieved, so the organization will survive. These goals, which we are talking about, derived from the mission, these are the end results. What are their benefits? Number one, they increase performance. ہم اینڈ ریزلٹس کو دیکھتے ہیں، ہم ازیوم کرتے ہیں کہ ریزلٹ میجر کرنے کے بعد
کوانٹیفائیبل دیکھنے کے بعد، پچھلے ٹارگٹس کو دیکھنے کے بعد، آر وی آن دی اپورڈ ٹریک، آر وی آن دی ڈکلائننگ ٹریک؟ نو بڈی وانٹس اے ڈکلائننگ ٹریک، سو اٹ انکریزز آور پرفارمنس. نمبر ٹو، اٹ کلیریفائز دی ایکسپیکٹیشنز. دیکھیے ہم یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے لیکن یہ نہیں ہو سکا. کیوں نہیں ہو سکا؟ لیٹس سٹ ڈاؤن، لیٹس فائنڈ آؤٹ، لیٹس ٹاک اٹ آؤٹ، لیٹس فائنڈ واٹ آر دی آلٹرنیٹو تھنگز وی کین ڈو. کلیریفائز ایکسپیکٹیشنز. اچھا دیکھیے پھر ایکسپیکٹیشنز کی جب ہم بات کر رہے ہیں تو ایک چھوٹا جنرل اسٹور جو کسی چھوٹے شہر میں ہے، اس کے اونرز کی ایکسپیکٹیشن کچھ اور ہے. ہی وانٹس ٹو سرو اے کمیونٹی آف دا اسمال سٹی پرپز. اگر وہی اسٹور کا اونر یہ طے کرے کہ میں نے اس کا ایک دوسرا اسٹور تحصیل لیول پر کھولنا ہے، ناؤ ہز پرپز از، ہز مشن از ٹو سرو دا پیپل ان دی تحصیل. اینڈ یو نو دا پیپل ان شکارپور دے میک پکلز. یاد ہے وہ اچار بناتے ہیں، لیکن وہاں کا اچار کئی ہوں گے، بہت سارے ہوں گے بنانے والے، لیکن ان کا پرپز یہ ہے کہ وی وانٹ ٹو سیل دس پیکل ناٹ اونلی ان پاکستان بٹ مینی کنٹریز اراؤنڈ دا ورلڈ ویئر پاکستانیز اور پیپل ہو لائک ٹو ایٹ دس پیکل. نا لک ایٹ دی شکارپور، ون سٹی ان سندھ، فیمس فار اے ویری گڈ کوالٹی پیکلس. ایک اور بینیفٹ جو گول سیٹنگ کے اندر ہمیں کلیئر کٹ نظر آتا ہے وہ یہ، اٹ ہیلپس اس اینڈ فیسلیٹیٹس دی کنٹرول. ہاؤ؟ ویل وی لک ایٹ دی اینڈ ریزلٹس اینڈ دین وی امیجیٹلی ٹرائی ٹو سی وٹ کنٹرولنگ میکنیزم شوڈ بی اڈاپٹ، بیکاز اف دی گولز آر بینگ اچیوڈ وی کین میک دا پیپل امپاورڈ. اف دی اینڈ ریزلٹس آر ٹیلنگ اس دیٹ دا ٹیم اینڈ دا workers in the team and the people in the department are doing fine, well, it's helping us to control the mechanism of the end results. And the last benefit of the goal could be that it increases the motivation. آپ خود بتائیے جب آپ ایک results achieve کر لیتے ہیں، جب آپ goal achieve کر لیتے ہیں، gives you a sense of motivation. آپ elevated feel ہوتے ہیں. بالکل یہی purpose ہے. بلکہ آپ مجھے کہنے دیجئے کہ goal ایک attractive power رکھتے ہیں، یہ آپ کو اپنی طرف کھینچتے ہیں. اس لیے کہ goal تک پہنچنے کے بعد you feel as if you are getting closer to the mission of the life, mission of the organization and sense of survival, sense of life, sense of growth, and this gives you motivation. My dear students, ladies and gentlemen, top managers, strategic goals, strategic plans, long-term goals, long-term plans, organizational perspective, organization-based, organization-focused, strategic goals, strategic plans. Responsibility کس کی ہے؟ Top managers. Middle managers, tactical goals, tactical plans, departmental perspective. Marketing department, production department, engineering department, tactical. اب آ جائیے آپ first level managers. کون سے goals? Operational goals. کون سے plans? Operational plans. تو operational goals and results. مینس کون سے ہیں؟ آپریشنل پلانس. کون لوگ سیٹ کرتے ہیں؟ فرسٹ لیول مینیجرس. فوکس کیا ہوتا ہے؟ انڈیویجل، وہ آدمی جو کام کر رہا ہوتا ہے، انڈیویجل پرسپیکٹو، یونٹ پرسپیکٹو. تو دیکھیے اس طرح سے مشن ایک ہے لیکن اسٹریٹجک گولس، ٹیکٹیکل گولس، آپریشنل گولس، اور ان کو اچیو کرنے کے لیے اسٹریٹجک پلانس، ٹیکٹیکل پلانس اور آپریشنل پلانس. ڈو دیز گولز آر ریلیٹڈ ٹو دی پرفارمنس؟ سرٹنلی دے آر. وی ٹرائی ٹو سی ہاؤ دے آر ریلیٹڈ ٹو دی پرفارمنس. لیٹس دین لک
what's content of the goal, what should be there, what should be the level of commitment, what kind of behavior of the work is expected, and what are the other components which should be present while we are talking about the goals related with the performance. Let's look at the goal content. Ye aapko word smart nazar aa raha hai? In other words, the end results should be smart. What does that mean? Smart means, number one, S, it should be specific. Is smart ke lafz ko yaad rakhiyega. Your goal should be smart. S means it should be specific. M, I have to measure it. Chahe main usko count karun, chahe main usko weigh karun, chahe main usko temperature laga ke dekhun, it should be measurable. Aur teesra, goal ka content ye hona chahiye, it should be attainable. ایسا ٹارگٹ نہ سیٹ کیجئے کہ جو اچیو نہ چیلنجنگ ضرور ہو. وہ تو دیکھیں سب سے پہلے اس لیے کہ جب یہ چیلنجنگ ہوگا تو یو اینڈ می ول بی ان اے مور موشن ول بی مور ڈائنمک ول بی مور انوویٹو ول بی مور کریٹو. کیا خیال ہے, بات صحیح ہے کہ نہیں؟ تو چیلنج تو دیکھیے زندگی میں ہوتے ہی ہیں, اور بڑے دل والوں کے لیے بڑے چیلنج, ٹاپ مینیجر کے لیے سب سے بڑے چیلنج, مڈل مینیجر کے لیے مڈل لیول کے. لیکن جو شخص فرسٹ لیول پہ ہو اور بڑے چیلنج رکھنے کا, بڑے چیلنج فیس کرنے کا حوصلہ رکھتا ہو, تو مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس, ہی اور شی ول بی پروموٹڈ, ہی اور شی ول بی ایلیویٹڈ فاسٹر. آپ ایک کلاس میں اس وقت 20 اسٹوڈنٹ بیٹھے ہیں, ایک جیسے گریڈ لے رہے ہیں, یقین کیجئے 5 سال کے بعد آپ میں سے کچھ مڈل لیول پہ پہنچ چکے ہوں گے اپنی پرفارمنس کی بنیاد پر. آپ میں سے کچھ لوگ جو زیادہ چیلنج لینے والے, زیادہ گول اچیو کرنے والے, زیادہ سمارٹ گول رکھنے والے. اچھا, سمارٹ بائی دا وے, ایک تو ہم کہہ رہے ہیں نا سمارٹ, ویسے ہی سمارٹ کا لفظ اچھا نظر آتا ہے. سمارٹ پرسنالٹی, سمارٹ مینیجر, سمارٹ ڈپارٹمنٹ, سمارٹ پرفارمنس will always serve the smart customer and the organization will be smart. Maksud uska yahi hai, S means specific, M means measurable, A means attainable, aur R means relevant. Relevant hona chahiye, jo is company ka mission hai wo mission pura hona chahiye, relevant. Aur T means time limited. Dekhiye, humne kaha tha na ki ye nahi ki aap kahe ji mujhe ek hafta de dijiye, مجھے ایک مہینہ دے دیجئے. نہیں جی, آئی ایم سوری, دس کورس از فار دس سیمسٹر, یو ہیو ٹو فنش اٹ ان دس سیمسٹر, دس اسائنمنٹ از ڈیو آن دا فرسٹ ویک آف دا منتھ, اٹ ہیز ٹو بی ڈیو, ٹائم لمیٹڈ. وہ جو ایک عادت ہوتی ہے نا آج کا کام کل پہ چھوڑنے والی, آئی ایم شیور آپ میں سے تو کوئی ایسا نہیں ہوگا, کوئی نہیں ہے نا. اس کا مطلب وہ وقت پہ اپنا کام کرتے ہیں, اور جو لوگ اپنا کام وقت پر کرتے ہیں, ٹائم باؤنڈ ہوتے ہیں, دے آر اسمارٹ پیپل. Would you like to become a smart student, a smart manager? آپ ہیں. اچھا دیکھیے, اسمارٹ مینیجر بڑے شہروں میں ضروری نہیں کہ رہتے ہوں, چھوٹے گاؤں والے, چھوٹے شہروں والے وہ بھی اسمارٹ ہو سکتے ہیں. فرق کیا ہے, دے شوڈ سیٹ دیئر گول, گول شوڈ بی اسپیسیفک, گول شوڈ بی میجربل, گول شوڈ بی اٹینبل, گول شوڈ بی ریلیونٹ آپ کے کیریئر کے ساتھ, آپ کی زندگی کے ساتھ, آپ کے مقصد کے ساتھ, آپ کے مشن کے ساتھ, آپ کے آرگنائزیشن کے ساتھ, آپ کی فیملی کے ساتھ, آپ کے ملک کے ساتھ, ریلیونٹ. اور اٹ شوڈ بی ٹائم باؤنڈ. مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس, ٹائم از ناٹ انلمیٹڈ. آرگنائزیشن کی لائف سائیکل بھی لمیٹڈ ہے, آپ کا لائف سائیکل بھی لمیٹڈ ہے. ٹائم ہمیشہ آپ کو لمیٹڈ دیا جاتا ہے, اسی کے اندر کام ہونا ہے. کمٹمنٹ, گول کمٹمنٹ, بیکاز کمٹمنٹ از انفلوئنسڈ بائی سپروائزری اتھارٹی. جو آدمی سپروائز کر رہا ہے اس کی اتھارٹی سے گول کی کمٹمنٹ چینج ہوتی ہے, اور ہونی بھی چاہیے. گول کی کمٹمنٹ پیئر اور گروپ پریشر سے بھی چینج ہوتی ہے. یا آپ کی کلاس میں جو 20 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں سب آپ کے پیئرز ہیں, کولیگز ہیں, اور بعض اوقات یہ پریشر بھی بناتے ہیں, اور پھر آپ اپنے سی آر کو فورس کرتے ہیں, وہ آپ کی بات پریشر کے انداز میں جا کے پیش بھی کرتا ہے, اس سے کمٹمنٹ بھی چینج ہوتی ہے. اس وقت میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں وہ غلط ہے یہ صحیح ہے, لیکن کمٹمنٹ اگین
is increased or decreased by authority or pressure or the way it is used. اور تیسری بات یہ ہے کہ پبلک ڈسپلے, پبلک ڈسپلے جو ہے آپ کی کمپنی کی پرفارمنس, آپ کی امپلائیز کی پرفارمنس. جب آپ کہتے ہیں نا بیسٹ امپلائیز آف دا منتھ, اٹ چینجز دی گول کمٹمنٹ. ایکسپیکٹیشن آف سکسیس, یس اٹ از چینج وتھ کمٹمنٹ اینڈ انسینٹیو اینڈ ریوارڈ. دا لاسٹ پوائنٹ, دا پارٹیسپیشن, اٹ میکس ڈفرنس. ہاؤ ڈو یو پارٹیسپیٹ اینڈ دا گول کمٹمنٹ از انفلوئنس دا وے یو پارٹیسپیٹ. آر یو اونلی پارٹیسپیٹنگ بائی یور باڈی؟ یو آر سٹنگ ہیئر بٹ یو آر واکنگ on some outside street. Are you committed with your mind? Are you committed with your heart? But if you're committed totally, physically intelligent, intellectually intelligent, emotionally intelligent, spiritually intelligent, I'm sure you will become financially intelligent. You have to blend it together. So we'll achieve the goal. And let me just add one more thing here to make the goals more smart. Goal and commitment is also affected by the work behavior. Is the work in the right direction? Is the work being produced with the right effort? Remember we said intensified effort and persistence. It is required. Because work behavior is required. I have to work hard, but I have to be persistent. And then, did I plan for it or not? یہ سب ہمارا ورک بہیویئر ہیں جو ہم کام کرتے ہوئے دکھاتے بھی ہیں, اور اسی کی وجہ سے گول پر اثر بھی پڑتا ہے. اور کون سے کمپونیٹ ہو سکتے ہیں جو گول پرفیکٹ کرتے ہیں, جو چیزیں اور افیکٹ کرتی ہیں؟ ان میں یہ چیزیں شامل ہیں کہ آپ کو جاب کا نالج ہے یا نہیں, آپ ایبل ہیں یا نہیں, ٹاسک کی کمپلیکسٹی کیا ہے, اور مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس کس سچویشن میں آپ کام کر رہے ہیں. گرمیوں کے دن ہیں, اے سی بند کر دیجئے, دیکھیے سچویشن کیسی ہوتی ہے. کلاس میں پھر آپ میں سے کتنے لوگ بیٹھیں گے؟ سچویشن, سچویشن کنسٹرینٹ. تو اس پرسپیکٹو کے اندر نالج اینڈ ابلٹی اور سچویشنل کمپلیکسٹی ڈیفینیٹلی آپ کے ورک بیہیویئر پر افیکٹ کرتی ہے, اور گولز کے اٹینمنٹ کے اندر بھی اس کا اثر ہوتا ہے. آخری ایشو جو گولز اٹینمنٹ کے حوالے سے ہمارے سامنے رہنا چاہیے کہ وٹ کوڈ بی دا پاسبل پرابلمس. ویل دیر کوڈ بی این ایکسیسو رسک, دیر کوڈ بی سم گولز وچ آر فار فیوچر اینڈ دیر از لاٹ آف رسک, دیر از اے لاٹ آف چینجز ان دی مارکیٹ کنڈیشنز اینڈ یو ہیو ٹو ٹیک رسک. There is increased stress. People are working under stress. Or there could be some short-run thinking, some short-focused thinking. And the last point is there could be some dishonesty and cheating. And please remember, when there comes a dishonesty and cheating in goals and goals attainment, do you think that the goals and the goals performance and the goals achievement and the end result will affect? I'm sure it will. My dear students, it's a very interesting area. What is the mission? How do you draw from the mission those goals which needs to be achieved? Aur dekhiye, phir goals ke andar commitment, work behavior, problems are always there. And how about the situational constraints? How about the hurdles? Yes, they will always be there. But the question is, what are the means you are achieving? What are the plans you have? And those plans will then help you. It will become a guiding post. It will become a beacon house. It will become a lighthouse to show you the way to achieve those end results. But believe me, I enjoy achieving goals. And after achieving one, I would have a second. After second, I would like to have a third. And why not some risk-taking goals as well? Why not some innovative goals as well? But all of them would tell me that, yes, there is a mission. So mission to goals, goals to plan, and then certainly organization efficiency and effectiveness
will be on the basis of the goal attainment. It's a very interesting topic. I'm sure you like it. See, what can you learn from these principles of management for your individual level, for your family level, for the office in which you work, or maybe the organization in future you will work for. But there is something for everyone to be taken away, to be drawn away from the mission. So we'll continue on, and then we will enter into an area which we call strategic management, strategic planning, strategic goal, long-term goal, so that the life of the organization, the life of the department, the life of the product, the life of our decisions should be a long-term focus. It's a beautiful, interesting topic. And I think, I'm sure you will enjoy it. So please read your notes, consult the book, read the lecture notes, and be ready for the next session. And until then, Khuda Hafiz and good luck.